بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین گلستان لائیو نشریات کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم آپ کا خیر مقدم آپ کا میزبان پیر مظفر اور میرے ساتھ میرے کیمرہ پرسن میر طارق ناظرین محترم ایک بار پھر ہم بات کریں گے موسم کے حوالے سے لیکن موسم نے کہیں نہ کہیں اب جو کروٹ لی ہے موسم نے سدھار یہاں پہ ہمیں یہاں دیکھنا شروع کیا لیکن وہیں میں بتا دوں کہ جو دیر رات کچھ واقعہ پیش آئے چاہے آج ہم شہر سری نگر کی بات کریں وہاں پہ معصوم تین بچے گھر کے آب ہو گئے ناؤ ڈوبنے کی وجہ سے اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم نارتھ کشمیر کی بات کریں ہندوارہ کی بات کریں وہاں پہ بھی دیر رات جو سیلابی صورتحال پیدا ہوئی ہے اور جو محکمہ موسمیات نے پہلے ہی پریڈکٹ کیا تھا کہ موسلادھار بارش ہونے کا امکان ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا ہے کہ دیر رات جو نہ تھمنے والا سلسلہ بارشوں کا وہ ہم نے دیکھا ہے بہت نقصان بھی اٹھانا پڑا ہے اس دوران لیکن وہیں اگر ہم بالائی علاقوں کی بات کریں تو وہاں پہ ایک بار پھر تازہ برف باری ہوئی ہے لیکن اس وقت اگر ہم بات کریں مطلع ایک بار پھر ابرا آلود ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو بارش ہے وہ بالکل تھم چکی ہے لیکن کہیں نہ کہیں اب دیکھنا یہ ہے کہ جو میٹ ایڈوائزری ہے اس کے مطابق فی الحال 19 تاریخ تک موسم کا جو امکان ہے انمان ہے وہ یہی ہے کہ اکا دکا جو واقعات ہوں گے یعنی کہ بوندا باندی بھی ہو سکتی ہے اور یہ بھی میں نے پہلے آپ کو کہا ہے کہ کئی کئی جگہوں پہ تیز ہواؤں کا چلنا اور اس کے ساتھ ساتھ سالہ باری بھی ممکن ہے لیکن میں بتا دوں فی الحال ناظرین کرام جو یہ کچھ واقعات پیش آئے ہیں جسے کہیں نہ کہیں ہمارے دل بھی رنج ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ فی الحال ان اسکولی بچوں کو جوار رحمت میں جگہ دے ان کے جو لواحقین ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرمائے کیونکہ یہ ناگانی آفت تھی جو صبح صبح پیش آیا ہے شہر سری نگر میں اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ہندوارہ کی بات کریں بارہ ملا کی بات کریں اور دیگر جگہوں کی جہاں پہ سیلابی صورتحال پیدا ہوئی اور کہیں نہ کہیں کافی نقصان بھی وہاں پہ دیکھنے کو ملا اور کل ملا کر اگر ہم ان شہروں کی بات کریں جو شہرہ بڑے اہمیت کے حامل ہے جس میں سنتھن کشتوار روڈ ہو مرگن ٹاپ ہو یا پیر کی گلی یا اسی طرح باقی جو شہرہ ہے فی الحال وہاں کا جو اس وقت ہمیں اطلاعات ہے وہاں کے حوالے سے تو فی الحال جو یاتایات ہے وہ بالکل ٹھپ پڑی ہوئی ہے کیونکہ دیر رات وہاں پہ جو موسلادھار بارشیں ہوئی ہے اس کے کارن جو سڑک کی جو حالت ہے وہ کافی ناگفتہ بہ بن چکی ہے یعنی کہ فسلن کافی ہوئی ہے جس کے کارن ایڈمنسٹریشن نے فی الحال دونوں دروں کو بند کرنے کے احکامات صادر کیے ہیں اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتا دوں فی الحال جو کہ محکمہ جو سربراہ ہے میٹ کے انہوں نے یہ بھی مالکان باغا سے ایک بار پھر گزارش کی ہے کہ وہ فی الحال اجتناب کریں یعنی کہ احتیاط برتیں جو دوا پاش یعنی کہ چھڑکاؤ ہم اس پہ کر رہے ہیں فی الحال دو یا تین دن فی الحال وہ انتظار کریے جب تک کہ موسم میں اچھی طرح ہمیں سدھار دیکھنے کو نہ ملے فی الحال اس وقت اگر ہم دیکھیں تو موسم اس وقت خشک ہے لیکن وہیں میں پھر بتانا چاہوں گا جو مطلب وہ بالکل ابرا آلود ہو چکا ہے اور اکثر جگہوں سے ہی اطلاعات آ رہے ہیں کہ جو ندی نالے ہیں ان میں جو پانی کی سطح وہ برابر بڑھ رہی ہے لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر موسم نے اسی طرح کروٹ لی اسی طرح جو اس وقت ہمیں لگ رہا ہے کہ سدھار کے امکانات ظاہر ہو رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں اس میں ہمیں راحت مل سکتی ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا یہی کریں گے کہ اب جلد از جلد موسم میں سدھار لائے اور جو اس وقت حالات بنے ہوئے ہیں خاص کر اگر ہم کسان طبقہ سے وابستہ لوگوں کی بات کریں ایک طرف ان میں خوشی کی لہر بھی دوڑ گئی ہے کیونکہ میں بتا دوں جو یہاں پہ موسمی سیزن تھا کیونکہ لوگ پریشان ہو چکے تھے کہیں نہ کہیں بارشیں نہیں ہو رہی ہیں لیکن ایکسس آف ایوری تھنگ از بیڈ زیادہ اگر جو بھی زیادہ چیز کوئی ہوتی ہے حادثے تو وہ پھر نقصان دہ ثابت ہوتی ہے لیکن اوپر والے کا نظام ہے اسے کون ٹال سکتا ہے اور اس لیے ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ شاید آج سے ہی موسم میں ہمیں تبدیلی کے آثار دیکھنے کو ملیں گے یعنی کہ سدھار آنے کے امکانات ظاہر ہو رہے ہیں لیکن وہیں میں بتا دوں فی الحال جو مطلب وہ بالکل ابرا آلود ہے اور کہیں نہ کہیں جو محکمہ موسمیات نے انہوں نے فی الحال 18 یا 19 تاریخ تک موسم کا جو مزاج ہے وہ اسی پرکار کا رہنے کا
امکان ظاہر کیا ہے. اور فی الحال جو مسافر حضرات, میں پھر سے کہنا چاہوں گا, جو خط چناب کا اس وقت سفر کرنا چاہتے ہیں یا مڑے ویڑون, ان سے بھی فی الحال احتیاط برتنے کی اپیل کی گئی ہے جب تک کہ سڑک کی جو حالت ہے وہ ٹھیک نہ ہو جائے. اور جو ہی ایڈمنسٹریشن, تحصیل ایڈمنسٹریشن یا ضلع انتظامی اننت ناگ ان کو آگے جانے کی اجازت دے, تب تک وہ فی الحال انتظار کرے. بنتے رہے گلستان لائیو فیڈ کے ساتھ, دیجیے اپنے میزبان کو اجازت. خدا حافظ, السلام علیکم.